अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मोहम्मद नईम अशरफ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। दिलचस्प बात मैं आपको बताता चलूं कि ये जो आज का वीडियो है एंटायरली अलग होने वाला, तमाम ऐसे मौज़ूआत से जो आप बेशक मेरे चैनल पे या मुख्तलिफ़ चैनल्स पे देखते रहते हैं, तो इसका उन चीज़ों से बिल्कुल कोई ताल्लुक़ नहीं है। तो वीडियो को जब आप आखिर तक देखेंगे तो आपको यकीनन एक आप एनरिच्ड फील करेंगे एक नई किस्म की चीज़ के साथ। और ये जो आज का मौजू है, मैं इसका थोड़ा सा आपको बतलाता चलूँ। वो ये है कि ऐसे अल्फाज मसलन खाओ है, मसलन हस्बैंड है, मसलन टॉयलेट है, मसलन स्कूल है, तो आज इसी तरह के कुछ अल्फाज, चंद एक अल्फाज जो है वो मैं लेके आया हूँ, जो आप पढ़ते तो रहते हैं लेकिन उनके जो दीगर मानी हैं या उनका जो दीगर इस्तेमाल है लैंग्वेज में, उसके मुतालिक बहुत कम लोग जानते हैं। तो आपको यकीनन इस वीडियो में इन चीज़ों को जान के मज़ा आने वाला है। लेकिन एक बात मैं और आपको बताता चलूँ कि ये मैंने कुछ सारी लिस्ट नहीं दे दी, सारी लिस्ट देना पॉसिबल भी नहीं होता। चंद एक अल्फाज हैं, एक आगाज़ आप समझ लें एक नई वीडियो सीरीज़ का, कि इस तरह के अल्फाज जो है वो मैं आइंदा भी लेके आता रहूँगा, जो बज़ाहिर आप पढ़ते रहते हैं लेकिन उनके और भी कई सारे मानी होते हैं। तो उन जो दीगर जो मानी हैं जो आपकी नज़रों से ओझल रहते हैं और आप उनको जान नहीं सकते हैं, तो उनके बारे में हम कभी बात कर लिया करेंगे जब जब मुझे टाइम मुयस्सर होगा। तो चलिए स्क्रीन की तरफ चलते हैं। तो उसके लिए मुझे थोड़ा सा साइडवेज होना पड़ेगा। तो जिस तरह के आप स्क्रीन पे देख सकते हैं पहली स्लाइड, तो इसकी हेडिंग है अ फ्यू वेरी कॉमन इंग्लिश वर्ड्स विद एंटायरली डिफरेंट मीनिंग्स। तो इस तरह आपको टाइटल से ही पता चल गया है इस स्लाइड के कि क्या होने जा रहा है। तो जिस तरह के आप नंबर 1 पे देख सकते हैं, मैंने लफ्ज़ लिखा है खाओ। हाँ जी, ये वही है जो हमें पता है कि ये गाय होती है। खाओ जो कि कॉमन नाउन के तौर पे हम इस्तेमाल करते हैं, तो खाओ जो लफ्ज़ है ये वर्ब के तौर पे भी इस्तेमाल होता है। तो इसका मतलब है डराना, धमकाना या खौफजदा करना। देखें, इंटरेस्टिंग मानी आपको पता चला ना कि हम तो सिर्फ खाओ को गाय के तौर पे जानते हैं, हमें पता चला कि ये कॉमन नाउन तो है ही है लेकिन ये वर्ब भी है। और जब वर्ब है तो जो मैंने मानी आपको बताया वो है। और एक ग्रामेटिकल पॉइंट यहाँ पे जानना बड़ा ज़रूरी है कि ये जो मैंने आपको मानी बताएं ये ठीक है, इसके मौजूद हैं, लेकिन ये वर्ब आम तौर पे जो है पैसिव में इस्तेमाल किया जाता है। मतलब जब इन मानी में, वर्ब के मानी में आप इसको इस्तेमाल करेंगे तो आप इसको एक्टिवली या एक्टिव कंस्ट्रक्शन में इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो मैं एक जुमला आपके सामने पेश करता हूँ। He refused to be cowed by the officer, यानी कि ऑफिसर कोई उसको जो धमकी वगैरह या प्रेशर वगैरह डालता होगा तो उसने उसका प्रेशर लेने से, उससे डरने से, खौफजदा होने से रिफ्यूज़ कर दिया कि मैं नहीं डरूँगा। आगे नंबर 2 आप देख रहे हैं स्टमक। जी, ये स्टमक यही जो मैदा है, और ज़ाहिर है ये कॉमन नाउन है, आप सभी जानते हैं। लेकिन इसका एक और बहुत दिलचस्प इस्तेमाल है जो कि वर्ब है। यानी कि स्टमक नाउन तो है ही है और हम कहते हैं कि यार मेरे स्टमक में पेन हो रही है, मेरा स्टमक अपसेट है, मैं कुछ खा नहीं सकता। लेकिन स्टमक का ये जानकर कि स्टमक एक वर्ब भी है और इसका एक बड़ा दिलचस्प मानी है और एक ग्रामेटिकल पॉइंट भी है जो कि यहाँ पे आपको स्लाइड पे भी नज़र आ रहा है, मैं आपको बताता भी हूँ। तो स्टमक का मतलब है सहना, बर्दाश्त करना, गवारा करना। यानी कि जिस तरह हमारा स्टमक कोई चीज़ गवारा नहीं कर रहा होता, हम कोई चीज़ खाएँ तो हमें भारीपन या तकलीफ़ होने लगती है या वॉमिट कर देता है मैदा, तो उसी से ये वर्ब के तौर पे भी इस्तेमाल होता है। यानी कि सह ना पाना, जिस तरह मैदा सह नहीं पाता, गवारा ना करना। और ये जो है ग्रामेटिकल पॉइंट मैं आपको बताता चलो, आप स्लाइड में देख सकते हैं कि ये ज़्यादातर मनफी सेंटेंसेस में इस्तेमाल होता है। इसका मतलब है आप इसको मस्बत में भी इस्तेमाल नहीं कर सकते, सवालिया में भी इस्तेमाल नहीं कर सकते। जब बर्दाश्त या सहना के मानी में आएगा जो कि वर्ब है तो फिर मनफी आएगा। तो नीचे आप सेंटेंस बना हुआ देख सकते हैं, इफ़ यू कांट स्टमक अ बर्गर ट्राई समथिंग एल्स। फिर नीचे एक और इसकी जो सेंस ऊपर दी हुई थी उसके मतलब एक सेंटेंस में आपके लिए लेके आया हूँ, आई डोंट स्टमक द साइट ऑफ हिम। जिस तरह कोई दुश्मनी हो जाए किसी से तो हम गुस्से से कोई बात करते कि यार वो मेरे सामने ना आए, मैं उसको देखना भी गवारा नहीं कर सकता। नंबर 3 आपको लिखा हुआ नज़र आ रहा है पर्स। ये वही पर्स है जो थैली, या पंजाबी में हम इसको गुथली भी कहते हैं, बटवा भी कहते हैं उर्दू में हम इसको। तो पर्स के ये मानी तो सभी को पता है। दीगर मानी ये हैं कि ये वर्ब के तौर पे भी इस्तेमाल होता है, और जब ये वर्ब के तौर पे इस्तेमाल होता है तो उस वक़्त ये होंठ सुकेड़ना नापसंदीदगी से। मसलन हम क्या
اس طرح کر کے کوئی بات کریں, کوئی ایسا ایکسپریشن دیں کہ یار یہ تو دیکھیں آپ میرے چہرے سے بھی دیکھ سکتے ہیں کہ ایک ناپسندیدگی سی چہرے پہ آ رہی ہے. سنٹینس آپ دیکھ سکتے ہیں کہ فرسٹ ہر لپس آن ہیئرنگ دا نیوز آف ہز ارائیول. آگے نمبر 4 پہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہسبینڈ. فی الحال تو یہ ہسبینڈس کے لیے ہی دلچسپ ہو سکتا ہے اور ایسے لڑکوں کے لیے جن کی شادیاں ہونے والی ہیں یا جو انگیج ہو چکے ہیں تو وہ دیکھیں کہ اس میں کیا سچویشن آتی ہے. تو ہسبینڈ ہم جانتے ہیں کہ کامن ناؤن ہے, شوہر کہتے ہیں, ہم خاوند کہتے ہیں, مجازی خدا کہتے ہیں, پتی کہتے ہیں ہندی میں. لیکن یہ تو ہو گیا کامن ناؤن. یہ ورب کے طور پہ بھی استعمال ہوتا ہے, اور جب یہ ورب کے طور پہ استعمال ہوتا ہے تو اس کے معنی بڑے دلچسپ ہیں. اس کا مطلب ہے کفایت شاری کرنا. ظاہر ہے جی بیگمات جب فضول خرچیاں کرتی ہیں تو پھر بیچارے ہسبینڈس کوئی بچت کر کے, کوئی محنتیں کر کے ان کے لیے جمع جوڑ کرنا پڑتا ہے. کفایت شاری کرنا, بچت کرنا, کاشتکاری کرنا. نیچے ایک سنٹینس بھی پڑھ لیجئے. She husbanded her financial resources in difficult times. آگے نمبر 5 پہ آپ دیکھ سکتے ہیں beard. اب beard جو ہے داڑھی کو کہتے ہیں, لیکن دلچسپ بات یہ ہے کہ یہ جو beard ہے یہ verb کے طور پہ بھی استعمال ہوتا ہے, اور جب یہ verb کے طور پہ استعمال ہوتا ہے تو اس کا مطلب ہے مقابلہ کرنا, سامنے آ کھڑا ہونا, ڈیفائی کرنا. نیچے جو ایک میں آپ کے لیے سنٹینس لے کے آیا, saying him no is to bear the lion in his own den. اس کو نہ کرنا ایسا ہی ہے جیسے شیر کی کھچار میں منہ دینا, یعنی کہ شیر کا مقابلہ اس کی کھچار وہ جگہ ہوتی ہے جہاں پہ جانور, جنگلی جانور وغیرہ رہتے ہیں. کھو بھی اس کو کہتے ہیں, کھچار بھی کہتے ہیں. تو وہاں جا کے سامنے ہی کھڑے ہو جانا شیر کے کہ میں آیا کھڑا ہوں, تو وہی جو ڈیفائی کرنا. اب جو لاسٹ سلائیڈ ہے اس میں نمبر 6 ہے اسکول. اب ظاہر اسکول کو ہم سبھی جانتے ہیں اور کامن ناؤن ہے, یہ بھی ہم جانتے ہیں. اس کا مطلب ہے مدرسہ, مکتب, پڑھنے پڑھانے کی جگہ وغیرہ. مدرسہ فکر یا مکتبہ فکر بھی ہم کہتے ہیں, اسکول آف تھاٹ. تو لیکن اس کا مطلب ناؤن کے طور پہ ہی, کامن ناؤن کے طور پہ ہی اکٹھ یا گروہ بھی ہے. اب اسکول کو اگر ہم دیکھیں تو آپ تصور کر سکتے ہیں کہ اسکول بھی ایک اکٹھ یا گروہ ہی ہوتا ہے طالب علموں کا. لیکن یہ جو اکاٹھیا گروہ ہے یہ ضروری نہیں ہے کہ ہم اس کو طالب علموں کے طور پہ یوز کریں. تو اس کے لیے میں ارنسٹ ہیمنگوے کا جو بڑا مشہور ناول ہے آپ سارے جانتے ہیں, دی اولڈ مین اینڈ دی سی, اس میں سے ایک جملہ لے کے آئے. اس نے بہت زیادہ اس کو یوز کیا ہے, اور اس میں آپ کوئی ڈاٹس وغیرہ دے رہے ہیں, اس کی کوئی گرامیٹیکل وجہ اور ہے, لیکن فی الحال میں آپ کو چونکہ یہ جملہ ایز اٹ از وہاں سے نہیں اٹھایا گیا تو تھوڑی سی میں آپ کو اس کو وجہ بتا دیتا ہوں کہ فی الحال یہ جو ڈاٹس آپ کو نظر آ رہے ہیں یہ الپسس کے لیے ہیں. دیر وار آگے الپسس ہے, یعنی کہ کوئی اور الفاظ تھے جو میں نے حذف کر دیے, لیکن یہ جملہ آپ کو پورا معنی دے گا. دیر وار اسکولز آف اسکوڈ, یہ ایک مچھلی کی قسم ہے, ان ڈیپسٹ ہول, اور یہاں ڈیپسٹ ہولز اور پھر وہاں پہ ڈاٹس ہیں. اس کا مطلب ہے کوئی مزید بات ہوگی لیکن اس کو میں نے حذف کر دیا. ارنسٹ ہیمنگوے, یو کین سی ان دا بریکٹ. جبکہ ورب کے طور پہ اس کا مفہوم یعنی کہ اسکول کا مفہوم ہے جمع ہونا, تربیت کرنا, سرزنش کرنا. سرزنش کا مطلب ہوتا ہے ریپریمینڈ, برا بھلا کہنا. دیکھیں حیرانی کی بات ہوگی نا کہ وہی اسکول جو ہم جس کو مدرسے کے لیے استعمال کرتے ہیں اس کا مطلب اجتماع یا اکٹھ بھی ہوا, اور اس کا مطلب برا بھلا کہنا بھی ہے, سرزنش کہنا, اور تربیت کرنا اور جمع ہونا بھی ہے. تو ایک دو سنٹینسز یہاں پہ میں آپ کے لیے لے کے آؤں. مینی گریٹس آف پاکستان ور اسکولڈ ان GCU, یعنی کہ پاکستان کے بہت سے عظیم لوگ جو ہیں ان کی تربیت ہوئی, ان کی سکولنگ ہوئی. سکولنگ بھی ہم کہتے ہیں کہ میری سکولنگ یا فلاں کی سکولنگ بہت اچھی ہے, تو GCU یعنی کہ گورنمنٹ کالج یونیورسٹی سے ہوئی. تو سکول سے ہی ورب کے طور پہ سکولنگ آتا ہے. ہی واز ہارشلی اسکولڈ آن فیلنگ دا ایگزام. اب یہاں پہ جو ہارشلی اسکولڈ ہے آپ معنی سمجھ گئے ہوں گے کہ یہاں پہ سرزنش کرنا ہے. وہ امتحان میں فیل ہوا تو ظاہر ہے اس کے کوئی ابا یا اس کے بڑے بھائی اس کو برا بھلا کہہ رہے ہیں. تو the second sentence actually gives the sense of reprimand. نمبر 7 پہ آپ دیکھ سکتے ہیں ٹوائلٹ. ٹوائلٹ کے معنی ہم سبھی جانتے ہیں کیا ہوتے ہیں, وہ معنی میں نہیں جا رہا, لیکن جو دلچسپ معنی اس کے ہیں اس کی طرف ہم اور وہ بڑے اس کے اپوزٹ ہیں. جو ٹوائلٹ کے ایکچوئل معنی ہم جانتے ہیں یہ بالکل اس کے الٹ ہونے جا رہے ہیں. تو اس کا مطلب ہے بناؤ سنگھار کرنا. اب یہ دیکھیں ٹوائلٹ کیسی جگہ ہے, ہم وہاں ڈیفیکیشن وغیرہ کرنے کے لیے جاتے ہیں, پو کرنے کے لیے جاتے ہیں, یورینیٹ کرنے کے لیے جاتے ہیں. لیکن جب ٹوائلٹ کا ایک اور ہی معنی آپ کے سامنے آ گیا ہے اور یہ ورب کے طور پہ بھی استعمال ہوتا ہے. اینی وے بناؤ سنگھار ہے.
تو آپ نے اکثر دیکھا ہوگا اگر آپ واشنگ سوپ لے کر واشنگ سوپ کہہ رہا ہوں، اگر آپ بیوٹی سوپ لے کر آئیں تو کچھ پر تو بیوٹی سوپ انہوں نے لکھا ہوتا ہے، لیکن بہت سے جو سوپس ہیں ان پہ انہوں نے باقاعدہ ٹوائلٹ سوپ لکھا ہوا ہوتا ہے، اور اس کا مطلب بناؤ سنگھار والا صابن ہے۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ یہ کوئی ایسا سوپ ہے جو آپ نے ٹوائلٹ میں رکھنا ہے ہاتھ وغیرہ دھونے کے لیے، بلکہ یہاں ٹوائلٹ سوپ سے مراد ہے بیوٹی سوپ، ایسا سوپ جو بیوٹی کو انہانس کرتا ہے، جو بیوٹی کے لیے بنا ہے۔ تو اس سے لفظ ٹوائلٹریز بھی بنا ہے۔ ٹوائلٹریز آپ پڑھتے رہتے ہیں، ٹوائلٹریز، تو ٹوائلٹریز وہ تمام سامان ہوتا ہے جو بناؤ سنگھار کے کام آتا ہے۔ مثلاً آپ کہہ سکتے ہیں اس میں آپ کا سوپ ہے، اس میں آپ کا میک اپ ہے، آپ کا شیمپو ہے، کنگھی پٹی ہے، سرما ہے، تمام ایسی ٹیشوز بھی ہیں جو ہم یوز کرتے ہیں، تو یہ سارا کچھ ٹوائلٹری میں آتا ہے۔ تو ٹوائلٹری کا ظاہر ہے پلورل جو ہے وہ ٹوائلٹریز ہے۔ تو نیچے آپ اب سلائڈز کو دیکھ سکتے ہیں۔ تو چلیے آج کا لیکچر جو ہے، ویسے ویڈیو کافی لمبا ہو گیا، تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو آپ اسے آگے ضرور شیئر کیجئے گا۔ ابھی تک آپ نے اگر چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور لائک ضرور کیجئے گا، اپنے کامنٹس بھی دیجئے، اور آپ کی کنسٹرکٹیو جو کرٹیسزم ہے اس کو میں ویلکم کروں گا، اور یقیناً آپ دیکھیں گے کہ میں اگر آپ کوئی تنقید کرتے ہیں اور وہ پازیٹیو ہوگی تو میں ویسے اپنے آپ کو چینج کرنے کی کوشش کرتا ہوں۔ تو چلیں ملتے ہیں جب مجھے ٹائم ملا کسی نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ۔ میں ہو سکتا ہے اسی ٹاپک کو آگے بڑھاؤں یا پیچھے جو ٹاپک پہلے سے چل رہے ہیں ان میں سے کسی پہ بات کروں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، ٹل دین اللہ حافظ۔